السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے کال کرنے کی تکلیف کیوں کی؟ تو کیا کرتا؟ آپ مجھے بتا دیتے تو میں آپ کو فون کر دیتا. اچھا آپ فون بند کریں، میں آتا ہوں آپ کو بتانے. کیا بتانے؟ ٹھیک ہے آپ مجھے فون کریں. اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم، آپ آ گئے؟ جی ہاں. اچھا اب آپ مجھے بتائیں کہ فون کریں. اچھا مجھے فون کریں. ٹھیک ہے واپس اسی جگہ جاؤ، اب آپ فون کرنے کی تکلیف سے بچ جائیں گے. واہ کیا آئیڈیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تو آپ کس لیے فون کرنے کی تکلیف کر رہے تھے؟ جی تو سنیں. کیا سنوں؟ یہی جس کے لیے فون کرنے کی تکلیف کر رہا تھا. اچھا اچھا کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے. بس اسی بات کے لیے فون کرنے کی تکلیف کر رہا تھا. کیا؟